ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا ہے کہ چند ملک دشمن عناصر پاکستان میں بد اعتمادی اور عدم استحکام پیدا کرنا چاہتے ہیں. گزشتہ روز دھماکے میں شہید ہونے والے کیپٹن حسنین نواز کے گھر میڈیا سے بات کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ احسن اقبال کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جتنی قربانیاں دی اور کامیابی حاصل کی اس کی مثال کسی قوم میں نہیں ملتی. جس قوم میں شہید کیپٹن حسنین جیسے بہادر جوان ہو اسے کوئی شکست نہیں دے سکتا.